جی السلام علیکم دوستو، کیسے ہو صاحب؟ ٹھیک ٹھاک ہوں ماشاءاللہ۔ آج آپ کو دکھا رہا ہوں راجن پوری بکرے پیور میں، ماشاءاللہ ہیرے، پیور آنکھیں، ویٹ ماشاءاللہ، فیمیل بھی ہیں، میل بھی ہیں، گوٹ فارمنگ کے لیے فیمیل بھی ملیں گی آپ کو۔ یہ الحمدللہ میرے اپنے فارم کے جانور ہیں سارے، یہ دیکھ سکتے ہیں آپ۔ اور الحمدللہ جو بھی دوست آنا چاہتے ہیں وزٹ کریں، کافی سارے تعداد میں جانور کھڑے ہیں، سارے باہر نکال رہے ہیں۔ اور آپ صرف وزٹ کریں انشاءاللہ، اپنی مرضی کے ساتھ جانور چوز کریں۔ 12-12 13-13 والی پٹھے بھی ہیں، اور 20-25 والے ہمارے پاس راجن پوری اگلے سال والے پٹھے بکرے بھی ہیں۔ وہ والے وہ سامنے کھڑا ہوا ہے، یہ دو کھڑے ہوئے ہیں، تیسرا وہ کھڑا ہوا ہے، اور خصی بکرے بھی ہمارے پاس موجود ہیں اس ٹائم بھی الحمدللہ۔ آپ جس وقت بھی آپ آئیں گے، آپ کو خصی بکرے دو دانت اس قربانی کے لیے وہ بھی آپ کو ملے گے انشاءاللہ۔ اس ٹائم بھی میرے پاس 50-60 جانور موجود کھڑا ہوا ہے، اور آپ صرف وزٹ کریں، اپنی مرضی کے ساتھ جانور چوز کریں۔ آپ کو دو چاہیے، چھ چاہیے، 15-50-100، آپ کو جتنے جانور بھی چاہیے ہوں گے انشاءاللہ آپ کو ملیں گے، مندرے بھی ملیں گے آپ کو۔ ہمارے یہاں کا دیوانی رمضانی، یہ دیکھیں ماشاءاللہ، آپ کو ہر قسم کے جانور ملیں گے انشاءاللہ، ہر سائز میں ملیں گے۔ ٹیڈی بھی ہوتے ہیں ہمارے پاس الحمدللہ، ابلغ پٹھے بھی ہوتی ہیں، راجن پوری پٹھے بھی ہیں ہمارے پاس، خصی بکرے بھی ہیں، مندرے بھی ہیں۔ یہ آپ کو دکھا رہے ہیں انشاءاللہ، آپ دیکھیں اور ویڈیو لاسٹ تک دیکھیں انشاءاللہ، اچھی لگے ویڈیو تو لائک شیئر بھی کر دیں۔ الحمدللہ یہ سارے جانور مکس کھڑے ہوئے ہیں، یہ سارے جانور مکس کھڑے ہوئے ہیں، اور اس لیے آپ کو نظر نہیں آ رہے، کوئی بڑے بھی ہیں، کوئی چھوٹی سائز بھی ہے، ہر رینج میں کھڑے ہوئے ہیں، ہر رینج، ٹھیک ہے، ہر پیسوں میں کھڑا ہوا ہے جانور۔ 12,000 سے لے کے آپ کو 25-30-35,000 تک بکرے ملیں گے۔ خصی بھی کھڑے ہوئے ہیں، ابلغ پٹھے بھی کھڑے ہوئے ہیں، راجن پوری بھی کھڑے ہوئے ہیں، یہ دیکھ سکتے ہیں ماشاءاللہ۔ اور ہمارے پاس مندرے بھی ہیں، مندری بھیڑیں بھی ہیں، یہ سارے سائز آپ کو ملیں گی انشاءاللہ۔ آل فرینڈ، جتنے بھی دوست احباب ہیں، ان سب سے ریکویسٹ ہے کہ ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں، اچھی لگے ویڈیو تو لائک شیئر بھی کر دیں۔ الحمدللہ یہ اپنے فارم کے جانور آپ کو دکھا رہا ہوں، یہ خود آپ دیکھ سکتے ہیں، مندرے آپ کو بھیڑے ملیں گے، مندرے ملیں گے آپ کو، آل نسل کے جانور ملیں گے، ہر نسل کے۔ یہ سامنے سجاوال گوٹ فارم کا بورڈ بھی لگا ہوا ہے، یہ دیکھ سکتے ہیں آپ، ٹھیک ہے۔ الحمدللہ یہ ہمارا فارم ہے، ابھی نئے اسٹارٹ ہو رہے ہیں، ہمارے پاس جانور ویسے 24 گھنٹے جیسے آپ کھڑے ہوئے ہیں جی۔ اس کو ماشاءاللہ دیکھیں، ایک نمبر اوریجنل چیزیں کھڑی ہوئی ہمارے پاس۔ ریٹ والی ویڈیو بھی آج بنا رہا ہوں انشاءاللہ، تھوڑی دیر کے بعد وہ ریٹ والی بھی ویڈیو بن جائے گی انشاءاللہ۔ بارہ چیک نہ بند کر، بند کر کھڑا کروانا، ابھی ریڈ والے بھی ویڈیو بناؤں گا انشاءاللہ، سیٹنگ کے ساتھ وہ بنے گی انشاءاللہ۔ اور ہمارے یوٹیوب چینل کو آپ سبسکرائب کر لیں جلدی جلدی، آپ کو جس سائز میں جس طرح کے جانور چاہیے گوٹ فارمنگ کے لیے، پٹھے، راجن پوری، ابلاک، آپ کو ہر نسل میں جانور ملیں گے انشاءاللہ۔ آپ صرف ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کر دیں۔ یہ ہمارے پاس اس میں 100 کے اوپر جانور کھڑے ہوئے ہیں، کیونکہ 20 پٹھے اس میں وہ کھڑی ہوئے جو سیل کی ہوئی ہیں، ابھی کارگو کروں گا، ٹھیک ہے، جو 20 کی اس طرح کی پٹھے کھڑی ہوئی ہیں جو ابھی کارگو کروں گا انشاءاللہ۔ ہمارے پاس ہر نسل کے جانور ہوتے ہیں الحمدللہ۔ یہ خصی بکرے بھی ہمارے پاس موجود ہیں، اسی کھڑ بار ہونا نکالو، یہ دیکھیں ماشاءاللہ، یہ خصی بکرا کھڑا ہوا، آپ کو ہر نسل کے ہر سائز میں جانور ملیں گے۔ ابلغ پٹھے، راجن پوری بکرے، خصی بکرے، آپ کو آنڈو، ٹیڈی، بربری، ناچی، آپ کو ہر بریڈ میں انشاءاللہ ملیں گی۔ آپ صرف ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کر دیں، اچھی لگے ویڈیو تو لائک شیئر بھی کر دیں۔ یہ دیکھ سکتے ہیں آپ ماشاءاللہ ہمارے پاس کتنے جانور ہیں تعداد میں، یہ دیکھ سکتے ہیں الحمدللہ، یہ مکس میں کھڑے ہوئے ہیں، یہ میرا فارم بنا ہوا الحمدللہ، ہمارے پاس اس ٹائم بھی کافی تعداد میں جانور موجود ہیں۔ اور الحمدللہ سب سے پہلے ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں اور وزٹ کریں میرا فارم، ٹھیک ہے، وزٹ کریں ہمارا فارم، انشاءاللہ آپ کو اچھے اور مناسب ریٹ میں جانور ملیں گے ماشاءاللہ، بہت ہی پیاری چیزیں ہیں۔